कैसी तकरीर हुई? बहुत अच्छी हुई। कैसी तकरीर? बहुत अच्छी हुई। कैसी तकरीर? बहुत अच्छी हुई। अरे क्या हुई, मैटर बताओ। तो आप बताना ताकि आइंदा साल उसके आगे में बोलो। तवज्जो से सुनिए, रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा खोल, तो आपने खोला, फतल फी है सबआन, और उनके मुंह में 7 मरतबा लुआबे दहन डाल दिया। मोहब्बत का एक नुक्ता बताऊं, देखिए कितने लोग कैच करते हैं। 7 जमीन, 7 आसमान। अरे हमने ख्वाजा उस्मान हरवनी के ही हवाले से सुन लिया है। ए ख्वाजा देख, कौन से किश्त पे बहता नहीं कतरा तेरा। अब अगर नहीं समझे तो आइंदा समझाऊंगा, छोड़िए। हाँ, 7 जमीन, 7 आसमान, 7 मरतबा मुस्तफा ने जब डाला, क्या हुआ होगा? जोहर की नमाज हो गई मुकम्मल। अब आगे देखिए, फहज़रनी खल्कुन कसीर, नबी चले गए डालकर। अब मेरे पास हल्के कसीर जमा हो गई, हल्के कसीर जमा हो गई। कौन जमा करे? कौन जमा करे? हल्के कसीर जमा हो गई, बहुत सारी पब्लिक हो गई। अनकंट्रोल मत होना, इससे ज्यादा गौस की महफिल में जमा हुए। खल्कुन कसीर, तवज्जो से सुनो, जमा हो गई। और जमा होने के बाद फरतज्जा अलैया, अरबी का जुमला सुनते जाओ, मजा आ जाए। गौस का ये जुमला है, इसलिए बरकत से सुनो। फरतज्जा अलैया, जब इतनी पब्लिक जमा हो गई, अभी मैं आपको खाली यहां पे कहूं कि 5 मिनट खड़े रहो तो कितने पांव हिलते आपके, वो आप समझ सकते। सही है कि नहीं? पैसा देने आ रहे हैं तो लोग ऐसे से देख रहे हैं, कौन तो देखने रहा है, हालांकि सब इंसान है, सही है। लेकिन तवज्जो से सुनिए, फरतज्जा अलैया, मेरे ऊपर कपकपी तारी, कांप रहे हैं गौसे आजम। इतने में देखते हैं कि ये कपकपी तारी ही थी। फराइतु अलियम बेइज़ाई, जुमले पे गौर करना। तो मैंने अली को अपने सामने देखा, मैंने अली को अपने सामने देखा। उसके बाद कहा, बेटा या बुनैया लिमाज़ा ला ततकल्लम, से वही जुमला है, क्यों नहीं कर रहे हो तकरीर, क्या बात है? वही जुमला कहा, फरतज्जा अलैया, आप नहीं देख रहे हैं? हम लोग हो इंतकाल के ऐसे पीर को अगर देखें तो ऐसे से हाथ करते हैं, सही सही तो नहीं देख रहा, छुट्टी काटोगी। हाँ, लेकिन नहीं, गौस का अकीदा सुनो, जिसको देखा उसी को देखा, कोई टेंशन नहीं, पूरे अटेंशन के साथ कहते हैं फरतज्जा अलैया, कपकपी तारी है, इतने लोगों के सामने ये फुसहाए अरब है। अली कहते हैं आओ, इफ्ताह, मुंह को खोल, फतल फी है सित्तन, तो उनके मुंह में अली ने 6 मरतबा डाला। अब आप कुछ बोलेंगे? नहीं बोलिए कुछ, पूरी तवज्जो से सुन रहे हैं ना। फतल फी है, फतल फी है सित्तन, उनके मुंह में 6 मरतबा डाला। अच्छा, गौसे पाक सिर्फ कपकपी को दूर करने के लिए सवाल किए थे, नोट करना जुमला, सिर्फ कपकपी को दूर करने के लिए सवाल किए थे। कपकपी दूर हो जानी चाहिए, कोई और तो मसला था नहीं उनके पास। कपकपी थी और तकरीर करना चाह रहे थे, कपकपी तारी थी, इसलिए वो ये दूर करने के लिए इस तरह किए थे। लेकिन गौसे आजम जब ये 6 मरतबा डाले अली ने, तो अली से गौसे आजम ने एक सवाल किया, लिमाज़ा ला तो कम्मिलहा सबआन, ए मेरे नाना, ए अली, आपने 7 मरतबा क्यों नहीं डाला? आपने 7 मरतबा क्यों नहीं डाला? तो अली का अकीदा सुनो, और अली की अज़ीमुश्शान औलाद के कॉन्फ्रेंस में रहने वालों सुनो। मिशन मुस्तफा, मिशन अली, मदीनतुल इल्म का मिशन और बाबुल इल्म का मिशन, दोनों का मजमा बनकर गौसे पाक का मिशन है। मदीनतुल इल्म से भी क्या मिला है सुन, और बाबुल इल्म से क्या मिला है सुन। जब कहते हैं आपने 7 मरतबा क्यों नहीं कहा, क्यों नहीं डाला, तो अली ने कहा अदबम मअ रसूलिल्लाह, कि मैंने नबी पाक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब किया है बेटे, अदब किया है। कहा अदब क्या है? अगर मैं 7 मरतबा डाल देता तो आने वाली नस्लें कहती कि ये डालने में बराबर है मुस्तफा, ये
یہ ڈالنے میں برابر ہے مصطفیٰ کے. میں دھیان دینا چاہتا ہوں وہ مدینۃ العلم ہے, میں باب العلم ہوں. ان کا اعلیٰ مقام ہے, میرا ان کے بنسبت ادنا مقام ہے. تو کیا سمجھے آپ, ایک مشن تھا, ایک تصور تھا کب کبھی طاری کرنا, لیکن وہاں پر بھی ناموس رسالت کا درس دیا ہے, وہاں پر بھی عزت مصطفیٰ کا درس دیا ہے, نوازنے بھی آئے شریعت کا درس دیا, مصطفیٰ کی عزت و ناموس کا درس دیا. امام کا تو یہی مشن ہے, سب نے توحید پر کام کیا, امام اہل سنت نے رسالت کی عزت پر کام کیا. ان کے ایک ایک سطر میں عشق مصطفیٰ ہے. آج کل کے رضا کی ضرورت ہے, رضا سے پیار کرو, مشن رضا کا لے کر چلو. درود شریف پڑھی, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. کیا سمجھے, نبی نے 7 مرتبہ ڈالا, علی نے 6 مرتبہ ڈالا, اور ڈالنے کے بعد اب کیا سمجھے, وہ مدینۃ العلم ہے مصطفیٰ, یعنی علم کے شہر ہے, اور علی اس کے دروازے ہیں. شریعت جو, شریعت جہاں, شریعت جیسے, جس کسی کو قرآن لینا ہو یا جسے حدیث لینی ہو, یا تو نبی یا تو علی, یا تو نبی اور علی دونوں, انہی دونوں کی بارگاہوں میں جانا ہوگا. توجہ دیجئے, آپ قرآن بھی نبی کو چھوڑ کر نہیں لے سکتے, توجہ دیجئے, اور حدیث بھی نبی کو چھوڑ کر نہیں لے سکتے, اور اس تک پہنچنے کے لیے علی بھی ضروری ہے. اب ذرا محسوس کرنا پیارے, میں جو ایک تصور دینے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ علی اور نبی, علم کے شہر مصطفیٰ اور علم کے دروازے مصطفیٰ, اور یہ دونوں عطا کر رہے ہیں علم شریعت. علم شریعت, لوگ تم سے فیضیاب ہونا چاہتے ہیں, بول علم شریعت, علم شریعت. غوث اعظم کو جب اتنی دولت ملی, جب اتنی شریعت کا حامل تصور ملا, تو اب بتا, کیا غوث اعظم کو سال بھر میں تم فاتحہ کر دو راضی ہو جائیں گے؟ کیا ان کے مشن اور ان کے تصورات اور ان کے خیالات یہی ہیں کہ تم صرف پیار کرو, تم صرف محبت کرو, اور صرف زبانی 1 سال میں کچھ کر دو؟ انکار نہیں ہے, ملے گا تجھے جو کرو گے, نیکیاں ضائع نہیں ہوگی. لیکن تو عیسائی نہیں ہے, تو آدم سے لے کر کے عیسیٰ تک کی کسی نبی کی امتی نہیں ہے. تو امت ہے تو اس رسول کی امت ہے, جس رسول کی شان سارے جہان کے رسول ہے, سارے جہان کے وہ رسول ہیں. اس لیے تیرے ذہن میں آفاقیت ہو, تیرے ذہن میں تصورات جمیعہ ہو, تیرے ذہن میں مصطفیٰ سرجان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات ہو. تم نے کبھی سمجھا, میرے امام نے کہا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور, تیرا سب گھرانہ نور کا. کبھی سمجھا آج دکن کی سرزمین پر امام کو, امام پر تنقید کی جا رہی ہے کہ سادات اور اہل بیت اور مشائخ کے خلاف یہ بریلوی ہیں, اعلیٰ حضرت سادات کے خلاف ہے. نہیں پیارے, سن لو یہ فیضان, سن لو یہ مشن, اور ایک ذمہ داری کے ساتھ مقرر بول رہا ہے, ایک خادم اہل سنت بول رہا ہے کہ جو رسپیکٹ اور جو عزت امام اہل سنت نے سادات کو دی ہے, خدا کی قسم نہ کوئی دے سکتا ہے اور نہ کوئی دیا ہے ویسی عزت. تیری نسل پاک میں, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو شعور والا ہو کر ان پر انگلی اٹھا رہا ہے, تو پیدا ہوا تھا اور تجھے نور کا امام نے کہا تھا. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور, تیرا سب گھرانہ نور کا. اس لیے انگلی نہیں, لیکن کیوں انگلی اٹھ رہی ہے؟ آپ ایکسپلین نہیں کر رہے ہو, آپ توضیح صحیح نہیں کر رہے ہو, آپ باتیں صحیح نہیں بتا رہے ہو. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسٹیٹس ہرگز سالانہ جلسہ, ہرگز سالانہ فاتحہ, ہرگز نظر و نیاز صرف کرنا نہیں ہے. خدا کی قسم, ماں کو رسپیکٹ دینا غوث اعظم کا مشن ہے, بھائی بہنوں کو عزت دینا غوث اعظم کا مشن ہے, معاشرہ اور سوسائٹی میں سلام عام کرنا غوث اعظم کا مشن ہے, توحید پر قائم رہنا غوث اعظم کا مشن ہے, رسالت کی حفاظت کرنا غوث اعظم کا مشن ہے, زبان سے حسن سلوک سے پیش آنا غوث اعظم کا مشن ہے, اداؤں سے پیش آنا غوث اعظم کا مشن ہے. غرضے کہ شریعت کا کوئی ایسا حصہ اور معرفت و حقیقت و دانائی و شریعت اور جتنی بھی ہوش
पसमंदी शरीयत का कोई भी हिस्सा ऐसा नहीं है जो गौसे आजम का मिशन ना हो, अब्दुल कादिर का मिशन ना हो। लिहाजा अगर ए ससुर और ए सास, अगर तू बहू को सताती है, आज से तौबा कर ले कि हम नहीं सताएंगे। क्यों? इसलिए कि तू कनीज़े गौसे आजम है, गौसे आजम की कनीज है, गुलामे गौसे आजम है, गौसे आजम का गुलाम है। और ए बहू, तुझे अगर सास ने कुछ जुमले कहे हैं, तू मां समझ करके दरगुजर कर दे, पढ़ नमाज, रब से दुआ कर, ए अल्लाह मेरी सास को हिदायत अता फरमा। खुदा की कसम गौसे आजम भी तेरी दुआ पर आमीन कहेंगे, कबूल हो जाएगी। इसलिए सुन, आज घर घर में कादरियत को लाओ, आज घर घर में गौसियत को लाओ, घर घर में तसव्वुर माँ गौसे आजम, गौसे आजम की माँ का तसव्वुर लाओ, तब कामयाब होगे, वरना खुदा की कसम कुछ नहीं होगा। जल से रात भर सुनोगे, जाओगे तो किसी ने अगर देर कर दिया दरवाजा खोलने में तो तुम डांटना शुरू कर दोगे। नहीं, रात भर इंतजार करना ये गौसे आजम है। ना परेशान करना ये गौसे आजम है, ना तकलीफ देना ये गौसे आजम है। इसलिए अभी तो मैंने आयत करीमा का तर्जमा ही नहीं किया है, लेकिन अगर टाइम हो गया है तो आप लोग बोल दीजिए। पूरा मजमा दुरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बोलिए इकबाल भाई, ठीक है? बोलो और बोलो। क्योंकि भाई मैं चिट्ठी लेता हूँ, लेकिन मग़फ़िरत की चिट्ठी लेता हूँ, वो पीछे से चिट्ठी मेरे को नहीं देना कभी भी। हाँ, क्योंकि मैं खिदमत गुजार हूँ, बस खादिम हूँ, और खादिम से खिदमत ही की उम्मीद रखना, मखदूमाना अदाओं की उम्मीद मत रखना। सुभान अल्लाह। हाँ, इसलिए कोई मुझे कुर्सी देते हैं तो नहीं, आप तो खैर अच्छे से जानते हो अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, इमाम अहमद रजा ये मेरा आइडियल है, उनका तसव्वुर, उनके ख्यालात ये मेरा मिशन है। लेकिन अगर आप इसको महसूस करोगे तो ये अकीदत नहीं, हकीकत है। तवज्जो सुनो, अब कुरान पाक के आयत सुनो। मिशन तो समझ गए होंगे। बेटियों, अपने आप को रहमत होने का एहसास करो। आज हमारे घर में सलमान खान पैदा हो रहे हैं, शाहरुख खान पैदा हो रहे हैं, आमिर खान पैदा हो रहे हैं। तवज्जो से सुनना, सानिया पैदा हो रही है, लेकिन हमारे घर में सलमान फारसी क्यों नहीं पैदा हो रहे, अबू हुरैरा क्यों नहीं पैदा हो रहे? इंटरनेट पर देखकर अपने बेटों का नाम रखने वालियों, मुफ्ती से पूछती हो इसका माना क्या है? काश तू पूछ लेती, बेटा हुआ है हजरत, क्या किस नबी के नाम पर नाम रखूं, किस सहाबी के नाम पर रखूं? एक शख्स ने मुझसे पूछा, अब्दुल रहमान, रहमान आन पान सब के वजन पर तो नाम हो गया है, ये पांचवा बेटा है, बता दो क्या नाम है? मैंने कहा शैतान नाम रखो। ये आन बान शान ये क्या है? काश तू गुलाम गौस रखती। जिस महीने में ऐलान कर रहा हूं, जिस महीने में जिस घर में मुसलमान बच्चा या बच्ची पैदा हो, कैलेंडर को देख, किसी न किसी वली की निस्बत वहां मौजूद है। आंख बंद करके शबे बरात हो तो वैस करनी नाम रखो, 11वीं हो तो अब्दुल कादिर नाम रखो, इसलिए कि इसे कामयाबी की जमानत मिली है, इसे गारंटेड अल्लाह की बारगाह की मकबूलियत मिली है। जब मैदान महशर कायम होगा और अब्दुल कादिर का नाम पुकारा जाएगा तो ए मां अपने बेटे को भी भेज देना, रे तेरा भी तो नाम अब्दुल कादिर है, जा तेरा भी नाम ओवैस है, जा। इसलिए प्यारे, मैदान महशर में अगर अच्छों के साथ हश्र चाहते हो, अच्छों के साथ चाहते हो तो नाम अच्छा रखो। नाम मुस्तफा का 99, रब्बुल आलमीन का 99, वहां अब्द की तरफ, यहां भी अगर चाहो तो अब्द की तरफ। इतना नाम होने के बावजूद इंटरनेट पर नाम तलाश रहे हो, जुम्मन जुमराती टिंकू पिंकू नहीं, हर की इज्जत रखो। गौसे आजम का एक भी नाम ऐसा नहीं, एक भी नाम ऐसा नहीं है। रख, सफर में पैदा हो तो अहमद रजा नाम रख, मुहर्रम में पैदा हो तो मुस्तफा रजा नाम रख,
ملے گا، تمہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں ماؤ، نماز پڑھتی ہو نا، قرآن پاک کی آیتیں یاد ہے؟ فاتحہ کی چیز بنا، وضو کر، مصلی پہ بیٹھ، تو خود فاتحہ کر۔ کیوں مؤذن صاحب کو بلاتی ہے؟ کیوں بلاتی ہے؟ تو خود فاتحہ کر، کیونکہ مؤذن صاحب پتہ نہیں وہ چراغی کی نیت سے لے کر کے کیا کرنا شروع کر دیں، اور تو اگر کہے گی تو تیرے دل میں جو بھی مچلے گا تو خود مانگ لے گی، اے اللہ، اور کوئی دیکھنے والا بھی نہیں ہے، آنسو بھی گرائے گی تو ریاکاری کا تصور بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے تو خود فاتحہ کر۔ اتنی ایزی چیز کے لیے تو نے بڑے کو بلایا ہے، اسی لیے جہالت کا گہوارہ بنا ہوا ہے گھر۔ تو جب نماز پڑھتی ہے تو قرآن یاد ہے، قرآن کی کوئی بھی آیت کسی بھی طرح سے جس طرح بھی تمہیں یاد ہو پڑھ لے اور فاتحہ کر لے۔ اے اللہ، جو میں نے پڑھا ہے تو قبول کر لے، اس میں جو غلطیاں ہوئی معاف کر دے، اور سب سے پہلے حبیب کی بارگاہ میں پہنچا دے، ان کے صدقے میں جملہ انبیاء و مرسلین کو پہنچاتے ہوئے صحابہ، تابعین، ائمہ دین، سلسلہ تمام سلاسل کے بزرگان دین، خصوصاً ہمارے خاندان سے جتنے چھوٹے بڑے گزر چکے ہیں، سب کی روحوں کو پہنچا دے۔ اور اے مولا، جو بھی میری خواہشیں پوری کر دے، یعنی مولا میرے بیٹوں کو سلامتی نصیب فرما، میری اولاد کو عزت نصیب فرما، گھر بار میں برکتیں عطا فرما۔ بتا کتنا کمانڈڈ ہو کر کے یہ بولے گی تو؟ ارے مؤذن اور مولوی تو فارمیلٹی کے طور پر بھی بول سکتا ہے، لیکن تو جب بولے گی تو تے اپنے دل سے بولے گی، تو محسوس کر کے بولے گی کہ واقعی میرا بیٹا بیمار ہے، اے مولا غوث کی نیاز کے وسیلے سے بیٹے کو شفا عطا فرما دے۔ سبحان اللہ۔ تو غوث کا مشن سمجھ، ہر گھر میں شریعت ہو، ہر گھر میں علم ہو، اپنے اپنے حساب سے لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوا اللہ، محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں، صحابہ ہیں، غوث ہیں، قطب ہیں، ابدال ہیں، سب ہیں، یہ دوسروں کے لیے نہیں ہے۔ اذان، بچے جب پیدا ہوتے ہیں تو مفتی صاحب کو فون کرتے ہیں، آج ہی نظرہ سے اذان دے، اذان دینے تک نہیں آتی تمہیں؟ کیا ہوا؟ مسجد کی مؤذن نہیں بن سکتی، لیکن بچے کے کان میں اذان دینے تمہیں نہیں؟ اللہ اکبر کی صدائیں، اذان وہاں نماز کے لیے نہیں۔ شیطان اپنا پہلا لفظ کان میں نہ بولے، اسی لیے سب سے پہلے اس بچے یا بچی کے کان میں اللہ کا لفظ بولو۔ تو انتظار کرتی، اتنے گھنٹے میں تو ایک شیطان نہیں کئی شیطان آ جاتے ہیں۔ اس لیے اعلان کرتا ہوں، چاہے ہاسپٹل میں بچہ ہو، چاہے گھر میں بچہ ہو، جہاں کہیں بھی بچہ ہو، کچھ نہیں دیر کرنا، بچہ گود میں آئے، رائٹ کان میں اذان دو اور لیفٹ کان میں اقامت کرو۔ اب اقامت کیا ہے؟ اب آپ سیکھ لینا، اب تمہاری ذمہ داری، لیکن اتنا بول دیتا ہوں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، یہ اذان، اور حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، اور اس کے بعد جب لیفٹ میں دیں گے قد قامت الصلاۃ، قد قامت الصلاۃ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ یہ میں اس لیے بھی دے دیا ہوں کہ یہ یوٹیوب پہ جائے گا تو آپ ڈاؤن لوڈ کر لینا۔ قد قامت الصلاۃ، تو اس کان میں، لیفٹ کان میں اقامت کہو مت۔ چھوٹے چھوٹے تم عیسیٰ کی امت نہیں ہو، بار بار ایک جملہ بولو، تم اس نبی کی امت ہو، خدا کی قسم، جو خطے کے لیے نہیں سارے جہان کے لیے آیا۔ تم ایک میں انیک ہو، انیک، چھوٹی چھوٹی چیز کے لیے۔ ذرا کبھی کٹوں پر بیٹھ کر کے گپ شپ کرتے ہو، تھوڑا سے ہم کو ٹائم دو، ہم کو ٹائم دو، کسی بھی طرح سے ہم کو ٹائم دو۔ مت سمجھو کہ ہم بوڑھے ہو گئے، مت سمجھو کہ ہم بڑے ہو گئے۔ علم سیکھنے کے لیے پیدا ہونے سے لے کر کے قبر تک، قبر کے جانے تک آپ سیکھنے کا مرحلہ سیکھو۔ بوڑھی ماں کو غوث پاک نے چھوڑا، آج رضی اللہ عنہ بولتے ہو، ہماری اولاد ہمیں چھوڑ کر اگر چلی جائے تو اس پر لعنت بھیجی جاتی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کہ ان کے چھوڑنے کا مقصد شریعت نہیں ہے، ان کے چھوڑنے کا مقصد فائنینس ہے، ان کے چھوڑنے کا مقصد کمائی ہے، اس لیے لعنت بھیجتے ہیں اور ناکام ہو کر آ جاتے ہیں۔ اگر ان کے جانے کا مقصد شریعت ہو تو انشاءاللہ فائنینس سے بھی آ جائے گا۔ میں کرامتیں نہیں بیان کر رہا ہوں، میں پیغام دے رہا ہوں۔
शरीयत का तसव्वुर दे रहा हूं, गौसे आजम का स्टेटस बता रहा हूं। आयत करीमा अब सुनो, मजा आ जाए। तुम खुदा की कसम हिदायत पर हो। बोलो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, बोलो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तुम हिदायत पर हो, बोलो अल्हम्दुलिल्लाह। तुम गुमराह नहीं हो, बोलो माशा अल्लाह। क्या हो? माशा अल्लाह। तुम गुमराह नहीं हो। अब दलील सुनो। सूरह कहफ आयत नंबर 17 पारा नंबर 15 अल्लाह सुब्हानहू फरमाता है, मैं युद्लिल फलन तजिद लहू वलिय्यम मुर्शिदा। ए हबीब मुकर्रम, अल्लाह उसे गुमराह करता या अल्लाह जिसे गुमराह कर देता, आप न उनके पास वली पाओगे और न मुर्शिद पाओगे। ए सुन्नियो, तुम्हारे पास वली भी है और तुम्हारे पास मुर्शिद भी है। सुभान अल्लाह। और अल्लाह पाक ने कहा गुमराह वो है जिनके पास न वली हो और न जिनके पास मुर्शिद हो। बताओ तेरे पास वली है या नहीं? वली का तसव्वुर तुम्हारे पास है। ये लोग जाकिर नालायक को वली कहते हैं, अस्तगफिरुल्लाह, लेकिन हम कहते हैं बेशक वो वली है, लेकिन वो वलीउल्लाह नहीं, वलीउश शैतान है। वलीउश शैतान है, इसलिए कि वली उसे कहते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत में सरशार होकर फतवे नहीं उम्मत को सुधारे। अरे वो तो रसूल पाक को मुर्दा कहा है, वो मर गए, उनके लिए दुआ करो। और कब्रों को तोड़ने की बात करने वाला वो वली नहीं हो सकता। हो सकता है शैतान का वली हो सकता। मेरा गौस वलीउर रहमान है, मेरा गौस वलीउर रहमान है, जिसने अपने माँ के पेट में माँ को इतना रिस्पेक्ट दिया हो कि माँ ने अगर 18 पारे की तिलावत की हालत हमल में तो उसे भी ज़ाय होने न दिया, दुनिया को ज़हन दे दिया कि माँ की इस तिलावत की कबूलियत की गारंटेड समझो। अरे जब मैंने इसे याद कर लिया है तो इस याद की तौफीक मैंने नहीं, मेरे रब ने दिया होगा ना। तो जब 18 पारे की याद की तौफीक मेरे रब ने मुझे दिया तो माँ को कितना दिया होगा, उनकी तिलावत कितनी गारंटेड होगी। इसलिए पेट के अंदर जब माँ की हिफाजत, पेट के बाहर कितनी हिफाजत किए होंगे, कितने ख्यालात रखे होंगे। मुआशरे की हिफाजत गौसे आजम ने की है, सोसाइटी की हिफाजत गौसे आजम ने की है, हर मुल्क की हिफाजत गौसे आजम ने की है। खुद फरमाते हैं मा मिनहा तहुरुन औ शहुरुन इल्ला अताली, कि जितने महीने गुजरते हैं, जितने जमाने गुजरते हैं, ये महीने और जमाने दोनों मेरी बारगाह में पहले हाजिरी देते हैं, तब गुजरते हैं। हर एक का ख्याल रखना गौसे पाक का मिशन है। इसलिए अगर चाहते हो कि वाकई कादरियों में उठा और कदरे अब्दुल कादिर कुदरत नुमा के वास्ते, और वाकई तुम्हारे पास वली है, वाकई तुम्हारे पास मुर्शिद है, और इस बुनियाद पर तुम गुमराह नहीं हो, तो आज से एक नया तसव्वुर लेकर उठो कि न तुमसे किसी को तकलीफ हो और न कोई तुम्हें तकलीफ दे। राहों में चलो तो कहने वाला कहे कादरी जा रहा है, राहों से गुजरो तो कहने वाला कहे वाकई कादरी जा रहा है। ऐसा ना हो कि फजर की नमाज ना पढ़ने की बुनियाद पर दुश्मन के सामने आओ और अगर वो पूछ ले कि तुमने नमाज नहीं पढ़ा तो चेहरा नीचे करके या फिर सीना उठाकर कहो तू पकौड़ा है, तू वहाबी है, तू ऐसा है। नहीं प्यारे, तुम्हारा मिशन पॉजिटिव होना चाहिए। हाँ, आज मैंने नहीं पढ़ा लेकिन मैंने कज़ा कर ली है, लेकिन तुझे इससे क्या सरोकार, हमने अल्लाह से तौबा कर लिया है, गौसे पाक की बारगाह में नाज़िर हो चुका हूँ, रसूल पाक को हाजिर और नाजिर मान चुका हूँ, आइंदा नमाज नहीं छूटेगी। ये मिशन हो तेरा, ये ख्याल हो तेरा। इतनी तलवार है तेरे पास, इतनी ताकतें हैं तेरे पास, इतनी अजमतें हैं तेरे पास, इतनी रिफातें हैं तेरे पास, नबी तेरे पास, सहाबा तेरे पास, अरे गर्जे के इतनी क्वालिटी तेरे पास कि आयत नंबर सूरह आल इमरान आयत नंबर 81 में सुन लो। अरे नबियों, ये नबी तो है ही, लेकिन सुनो, नबी वो हुआ करता है जो अल्लाह की बारगाह का सिलेक्टेड हुआ करता है। उम्मती कोई भी किसी भी नबी के बराबर किसी भी ज़ाविये से कभी न कहीं किसी भी वक्त नहीं हो सकता, किसी भी नबी से। अफजलुल बशर हम हजरत सैयदना उमर अबू बकर को मानते हैं, लेकिन बादल अंबिया मानते हैं। अफजलुल बशर बादल अंबिया, नबियों के बाद, यानी वो मूसा से अफजल नहीं है, वो ईसा से अफजल नहीं है, आदम से लेके जितने भी नबी
کسی سے افضل نہیں ہے. وہ اگر افضل ہیں تو تمام انسانوں سے یعنی نبیوں کے علاوہ سارے انسانوں میں افضل ہے. لیکن ذرا سینے پر ہاتھ دھر کے بتاؤ, اتنا افضل اسٹیٹس رکھنے والا, اتنی عظمت والی فضیلت رکھنے والا افضل البشر بعد الانبیاء ابو بکر صدیق, نبی پاک کا ایک عظیم الشان امتی اور غلام اتنا عظیم افضل بن گیا. مگر محسوس کیا تم نے؟ قرآن کا فارمولا دیکھو, وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ. اے گروہ انبیاء, اے تمام انبیاء کرام کی جماعتوں, سنو, میں ایک رسول بھیجنے والا ہوں جس کا نام محمد ہے, ایک رسول بھیجنے والا ہوں. اگر تمہارے پاس آ جائے تم بھی ایمان لانا اور اپنے ایمان لانے والی امت کو بھی لانے کے لیے کہنا. یہ اللہ پاک نے قرآن میں وعدہ لیا ہے. سمجھو اپنا اسٹیٹس, رب نے نبیوں سے آپ کے نبی پر ایمان لانے کا وعدہ لیا ہے. مگر حقیقت یہ ہے نہ آدم کے زمانے میں مصطفیٰ آئے, نہ آدم سے لے کر کے عیسیٰ کے زمانے تک مصطفیٰ آئے نہیں آئے, مگر رب نے وعدہ لیا ہے. پیارے اپنی عظمتوں کو سمجھو, تم کو صرف وعدہ نہیں, تم تو نبی کے بعد آنے والے ہو. یعنی نبی آ گئے, بڑے کمانڈر انداز میں تمہارا ایمان ہونا چاہیے. وہاں آئے نہیں تھے اور عظمت مصطفیٰ کا اعتراف حضرت تمام انبیاء کرام سے رب نے لیا ہے. تم افضل نہیں ہو سکتے, لیکن اسٹیٹس تو سمجھ سکتے ہو نا کہ ہم ابھی عالم ارواح میں نہیں, ہم یہاں ہیں. مصطفیٰ جان رحمت آئے ہیں, ہم نے دیکھا ہے اپنے اوپر سے صحابہ نے نبی کو دیکھا تو ہمارے ایمان کا نبی کو دیکھ کر کے تصور ہے. آدم سے لے کے عیسیٰ تک یہ ظاہری شرف نہیں ہے, لیکن عظمتوں کو کیسے محسوس کرو گے؟ محسوس کرو پیارے, تم نبی سے افضل نہیں ہو سکتے, لیکن امت محمدیہ اسٹیٹس تو سمجھ سکتے ہو, عظمت تو سمجھ سکتے ہو. وہ غوث, توجہ دینا, وہ غوث جو 5ویں صدی میں پیدا ہو رہا ہے, لیکن امام کہتا ہے جو ولی قبل ہیں یا بعد ہوئے یا ہوں گے سب ادب رکھتے ہیں آقا میرے دل میں تیرا. یعنی غوث اعظم آئے بعد میں, لیکن پہلے والے جتنے بھی ولیاں ہیں صحابہ اور تابعین کے بعد سب لوگ ان کی بارگاہ میں اپنے آپ کو جھکا رہے ہیں. جنید بغدادی 200 برس پہلے کے ہیں, انہوں نے بھی کہا میرے سر آنکھوں پر آپ کا قدم ہے. یہ اسٹیٹس کیوں ہے؟ محسوس ہوا ہے. یہ ایسا نہ سمجھنا کہ غوث کوئی اور کوالٹی ہے. غوث آدمی ہی ہے, آدمی, لیکن وہ جب پیدا ہوئے اور جب پیدا ہونے کے بعد پروان چڑھے تو شریعت ان کا مشن تھا, خیالات توحید ان کا مشن تھا, تصور الہ ان کا تصور تھا. اس لیے پیارے ایسا تصور رکھو گے تو عبد القادر نہ صحیح غلام غوث ضرور بن جاؤ گے, عبد القادر نہ صحیح عبد القادر کے غلام ضرور بن جاؤ گے. اور اے ماں ام الخیر فاطمہ نہ صحیح کنیز ام الخیر فاطمہ ضرور بن جاؤ گی. دو بات خاص طور سے جشن غوث الورا کی کانفرنس کے حوالے سے, تم گمراہ نہیں ہو, تم ہدایت پر ہو, اور تم اپنی اولاد کا نام, ہر اولاد کا نام عبد القادر رکھ دے, ہر اولاد کا نام فاطمہ رکھ دے. انشاءاللہ ایک لائن سے انشاءاللہ بخشی چلی جائے گی, ایک لائن سے انشاءاللہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیضان ہوگا. تو نیٹ پر تلاش کر مت نام رکھ, نیٹ پر تلاش کر مت نام رکھ, تو ادھر ادھر کے ناموں پر نام مت رکھ. نبی کے نام پر اپنی اولاد کا نام رکھ, غوث کے نام پر اپنی اولاد کا نام رکھ, صحابہ تابعین کے نام پر اپنی اولاد کا نام رکھ. انشاءاللہ یہ سوچ لے کر چلو گے تو تم محمدی ہو, تب تم رسول رحمت للعالمین کی امت ہو. نہیں تو سالانہ جلسہ کرو گے, خرچ کر لو گے, کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اب آپ فائدہ بھی ہوگا, خوش فہمی میں مبتلا ہو جاؤ گے, اپنے اسٹیٹس کے حساب سے تمہیں فائدہ نہیں ہوگا. تمہاری کوالٹی 1 لاکھ کی ہے, تمہیں 10,000 مل جائے تو کیسے تم کامیاب ہو سکتے؟ تمہاری کوالٹی ہے, تمہاری کوانٹیٹی نہیں, کوالٹی ہے تمہاری. اس لیے کوالٹی کو سمجھو. دعا کرو پروردگار عالم آپ کو ہم سب کو صحیح فکر کے ساتھ زندگی نصیب فرمائے, آج کی اس عظیم الشان کانفرنس کو قبول فرمائے. جو غلطیاں ہوئی وہ اللہ معاف کرے. آئندہ ہم عہد کرتے ہیں مولا تجھے بصیر و شہید مان کر, اپنے آقا کو حاضر و ناظر مان کر, بزرگان دین خصوصاً سلطان الاولیاء کو اپنا بیس مان کر کہ مولا ہم سے نماز نہیں چھوٹے گی, مولا ہم ماں باپ کو کبھی نہیں ستائیں گے, معاشرے کو کبھی نہیں تکلیف دیں گے, سوسائٹی میں ظلم و بربریت کا ماحول قائم نہیں کریں گے. رحمت بھرے مصطفیٰ رحمت للعالمین نبی کی امت ہونے کا احساس لے کر سب پر سب سے رحم و کرم کا
ماحول قائم کریں گے. اے اللہ ہم سے ہماری ماؤں کو راضی کروا. اے اللہ ہمارے باپ کو راضی کر دے. اے اللہ ہمارے باپ ماں کو ہم پر شفیق بنا مولا. اے اللہ ہماری ماں کو عزت و آبرو کی زندگی نصیب فرما. اے اللہ ہماری بیٹیوں کے جوڑے جو نہیں آ رہے ہیں پروردگار فاطمہ کا وسیلہ ہے, علی کا وسیلہ ہے, نیک اور صالح جوڑا نصیب فرما مولا. یا اللہ